سجادگانِ ہجر کی صحبت میں مر گیا، زندہ وہی رہا جو محبت میں مر گیا۔ کتنی جڑی ہوئی تھی کسی سے یہ اپنی سانس، وہ خواب میں مرا میں حقیقت میں مر گیا۔ تم خوش نصیب تھے کہ عدالت تلق گئے، میں تو سپاہیوں کی حراست میں مر گیا۔ اتنی بڑا نہ عشوہ و غمزہ کی داستان، میں تجھ پہ یار یوں ہی مروت میں مر گیا۔ دیکھا تھا اس کو بام پہ مسجد کے سین سے، یعنی کہ میں خدا کی حفاظت میں مر گیا۔ منصور ایک فقیر میرے نام کا کہیں، پھر دشت بے اماں کی مسافت میں مر گیا۔ سجادگانِ ہجر کی صحبت میں مر گیا، زندہ وہی رہا جو محبت میں مر گیا۔